بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جناب امیر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، غیرت مند کبھی زنا نہیں کرتا. جناب امیر علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے پوچھنے لگا، یا علی، میں چاہتا ہوں کہ اللہ پاک مجھے پاک دامن عورت نصیب کرے، تو اس کے لیے مجھے کیا کرنا چاہیے؟ جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ جو انسان اپنے دامن کو پاک رکھتا ہے، کسی نامحرم کی طرف گندی نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھتا، تو اللہ پاک اس کی عورتوں کو پاک دامن بنا دیتا ہے. یاد رکھنا، زندگی میں سکون اور اطمینان دو رشتوں سے آتا ہے، ایک پاک دامن بیوی اور دوسرا نیک اور صالح اولاد. اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ پاک تمہاری عورتوں کو پاک دامن رکھے، تو اپنے آپ کو دوسروں کی عورتوں سے دور رکھو، اللہ پاک تمہاری عورتوں کو پاک دامن بنا دے گا. اور اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ پاک تمہاری اولاد کو صالح کرے، نیک کرے، تو تم اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، اللہ پاک تمہاری اولاد کو تمہارے لیے نیک اور صالح بنا دے گا. جناب امیر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہیں زبان نے موت کے گھاٹ اتار دیا ہے. ویڈیو پسند آئی ہو تو پیاری باتیں چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. شکریہ. فی امان اللہ.